औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से हमने लास्ट जब वीडियो की थी तो हाजी साहब ने बताया था कि इमरान खान के लिए मई का महीना बड़ा लकी साबित होने जा रहा है। इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ हाजी साहब ने कहा था इमरान खान को गैबी मदद आ रही है, आसमानी कुव्वतें हैं जो इमरान खान को सपोर्ट कर रही हैं। वो कौन सी आसमानी कुव्वतें हैं और किस तरह हाजी साहब को पता चला, कब हो रही है ये सारे मामलात, कैसे रिवील होंगे, इसी पे बात करेंगे हाजी साहब से। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला आपको और पूरे उम्मत मुस्लिमा के ऊपर रहमत करे और इनको पर करम करे और इनको सही राह मुस्तकीम पे चलने की तौफीक फरमाए। देखिए बेटा, इमरान खान की तो बात मैं बाद में करूँगा। सबसे पहले तो जो है ना, ट्रंप की बात है कि ट्रंप को अल्लाह ने इक़्तिदार दिया है कुछ दिखाने के लिए, लेकिन उसको समझ में नहीं आ रही कि क्या हुआ। उसकी जो एक आवाम के अंदर साख थी वो गिरती जा रही है। दूसरे ममालिक भी सारे के सारे, क्योंकि असल में बेटा जब भी है ना वो हर बंदे को उसके मशीर ही मरवाते हैं। ठीक, ट्रंप की जो है ना साख गिरती जा रही है। अल्लाह तबारक तआला ने इसको बड़े इक़्तिदार से जिताया है। उस वक्त इसकी साख बहुत ज़्यादा थी। जैसे हमारे यहाँ की जो हुकूमत है, जब इन्होंने चलती हुई हुकूमत को गिराया था उस वक्त इनकी साख चलो कुछ ना कुछ जो थी, लेकिन जितना इन्होंने अपना जिस पार्टी को उतारा है, इमरान खान या तहरीक इंसाफ या जो भी है, जिनको उतारा है उसको उतारने के बाद जितना ये उसको दबाते रहे उतनी दिन पर दिन उनकी भी साख गिरती चली गई। आवाम से उनकी मकबूलियत ख़त्म होती चली गई है। मुख्तलिफ हरबे उन्होंने इस्तेमाल किए, लेकिन खैर हमें इस बात से गर्द नहीं है। ये तो अल्लाह तबारक तआला जब किसी बंदे से कोई बुरा काम करवाना चाहता है या अच्छा करवाना चाहता है, अल्लाह तबारक तआला उसको बेहतर समझता है। लेकिन अभी ये जो है ना अपना इस्लामाबाद के अंदर जहर भाई, जिसको लोग या मीडिया वाले सारे के सारे शहर इक़्तिदार का नाम लेते हैं। शहर इक़्तिदार तो वो अल्लाह तबारक तआला की जात है, ये कोई इस्लामाबाद नहीं। लेकिन वहाँ पे पाकिस्तान के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं या गैर मुंतखब नुमाइंदे हैं, मतलब हुक्मरानों की जो सही ताकतवर लोग जो है ना वो वहाँ रहते हैं। आवाम के अंदर जितनी इन्होंने कोशिश की है ना, कि मैं आज तक पूरी तारीख़ में देखता आ रहा हूँ, जितने भी हुक्मरान हमारे हुए हैं उनकी हुकूमत के गिरने से कुछ दिन पहले उनकी ज़बान पे लफ्ज़ होता है कि हमारी हुकूमत बहुत मजबूत है, और उससे कुछ दिन बाद उनकी हुकूमत को अल्लाह तबारक तआला घेर देता है, क्योंकि अल्लाह को भी ये लफ्ज़ पसंद नहीं है और उनको भी अपनी ख़तरे की घंटी नज़र आती है। इसलिए वो कहते हैं कि हमारी हुकूमत बहुत मजबूत है। बेनजीर का, नवाज शरीफ का, या उससे पहले जितने भी भुट्टो का या मरहूम सदर जावलक का, जितने भी लोगों के मतलब रहे हैं, अयूब खां, या उससे पहली तो जो चीज़ है ना वो तो खैर अलग थी ना, वो तो उसने तो मुल्क के लिए कुछ ना कुछ काम तो किया। मार्शल लॉ मैं कभी किसी मुल्क के लिए अच्छा नहीं समझता हूँ, लेकिन अगर उन्होंने मार्शल लॉ के दौर में कुछ काम किया तो चलो फिर भी कुछ ना कुछ मुल्क के लिए तो किया है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है इन्होंने मुल्क के लिए कुछ नहीं है। वो कहता मैंने बिजली का वादा पूरा कर दिया। बिजली का क्या वादा पूरा कर दिया तूने? तो बिजली का वो वादा करो कि जब तुम आए थे उस वक्त टाइम क्या यूनिट था और अब क्या है। भाई तुमने अगर 100 रुपया बढ़ा के उसमें से 25 रुपये कम कर दिए, ये कोई वादा पूरा नहीं है। बहरहाल अल्लाह तबारक तआला इनको नेकी की हिदायत दे और हमारे मुल्क की खैर करे। मेरे को कुछ दिन पहले, क्योंकि आप लोग ज़रा थोड़ा काफ़ी देर के बाद आए बेटा, और बेटा मेरे को भी ज़रा जाती मसरूफियत कुछ ऐसी रही लोगों की तरफ से, और आप भी नहीं आ सकें, आपने भी रब्ता नहीं किया, वरना फिर बंदा टाइम तो निकाल ही लेता है थोड़ा बहुत। कुछ इशारा हुआ था कि जैसे अल्लाह की तरफ से कह रहे हैं कि तुम्हें मैं हदायत देने के लिए कुछ दिखाता हूँ। अब ये तो नहीं मेरे को दिखाया था कि वहाँ ओले पड़ेंगे, छालामारी होगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन हदायत के लिए अल्लाह तबारक तआला कहते हैं कि मैं तुम्हें हदायत के लिए एक जो है ना दस्तखत देता हूँ तुम्हारे दरवाजे पे, अगर तुम समझ गए तो इस चीज़ को ये मेरी समझ में नहीं आ रहा था क्या है और क्या नहीं है। लेकिन वो जैसे
وہ چیز ہو گئی ہے اسلام تو پھر اس کے بعد وہ اسلام آباد کا واقعہ ہوا اور پھر وہ نظر آیا، بلکہ وہاں سے میرے کو کسی صاحب نے وہ اولوں کی جو ہے نا پیالی کے اندر رکھے تصویر بھیجی، پھر میں نے وہاں فون کیا، پھر میں نے فون کیا تو انہوں نے کہا جی واقعی میں ایسا ہوا، لیکن جیسا اس نے بتایا تھا اور جیسے اوڑے اس نے دکھائے تھے، اس کے بعد میں نے وہی مطلب بڑے بڑے اوڑے بھی لوگوں کے دیکھے، لوگوں کی گاڑیوں کے شیشے بھی ٹوٹے بھی دیکھے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا ہے وہ بابا مچھروں سے اس نے جو ہے نا وہ ہاتھی مروا دیے اور ابابیل سے اس نے جو ہے نا فوجیں مروا دی ساری کی ساری، تو وہ تو اس کے کمالات کو تو وہی جانتا ہے، میں تو نہیں سمجھتا تھا کس چیز کے لیے دستخط دے رہا ہے، لیکن وہ یہ تھا۔ اور اس دن میں جو ہے نا اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کا بہت ہی زیادہ رحم کے لیے عرض کی کہ اللہ تبارک تعالیٰ تو رحم کرنے والا ہے، تو چاہے بندے جتنے بھی خطا کار ہوں لیکن پھر بھی تو اپنے بندوں سے زیادہ پیار کرتا ہے اور ان کے اوپر رحم کرتا ہے، اور رحم کرنا۔ لیکن بہرحال ہمارے حکمرانوں کو اس کے بعد بھی ابھی تک کوئی چیز محسوس نہیں ہوئی ہے۔ اچھا یو این اے کا کیا تعلق ہوتا ہے؟ یو این اے کی طرف سے بھی کوئی بات ہے؟ پوری دنیا میں ہوتا ہے یو این، اقوام متحدہ، کوئی بھی مسئلے ہوں اصل تو ریپرزینٹ کرتا ہے، اصل میں کنٹرول سارا یورپ امریکہ کے پاس چلا گیا۔ نہیں، یو این اے کا کیا تعلق؟ یو این سر کہیں بھی دنیا میں کچھ بھی ہو رہا ہو، کچھ غلط ہو رہا ہو، صحیح ہو رہا ہے، وہاں سے جو چیز آ جائے، جو آواز آ جائے، پھر ساری دنیا کو لبیک کہنا پڑتا ہے، اس پہ پریشر آتا ہے۔ بل یو این اے کی طرف سے بھی کوئی اشارہ ہے، ٹھیک ہے جی، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے، کیونکہ میرے پاس لکھا ہوا میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ وہ یو این اے کی طرف سے بھی کوئی ایسی بات ہے۔ بہرحال میں اس سلسلے میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ جو اسلام آباد کا واقعہ اس کے لیے میرے کو اشارہ ہوا تھا، لیکن وہ سیدھا نہیں اس طریقے سے، اور میں اس کو صحیح سمجھ نہیں سکا تھا، لیکن جیسے وہ واقعہ ہو گیا تو پھر وہ دستخط والی اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کو بہت ساری چیزیں دکھاتا ہے، وہ ان کو معافی دیتا ہے کہ چلو ابھی بھی ٹھہر جاؤ، ابھی بھی ٹھہر جاؤ، ابھی بھی ٹھہر جاؤ، لیکن جب نہیں بندے ٹھہرتے ہیں تو پھر اس کے بعد وہ ایسا زوال لے کر آتا ہے کہ وہ تا قیامت تک وہ تو نہیں دیکھنے والے رہتے، وہ تو ختم ہو جاتے ہیں، پھر جو بقایا نسلیں رہتی ہیں وہ دیکھتی ہیں اس چیز کو، ٹھیک ہے نہیں بات جی۔ لیکن اب بھی حالات جو ہے نا وہ کچھ اور ایسے ہیں، بلکہ میڈیا والے تو کہہ رہے ہیں کہ پھر مطلب کہ بار بار اسی چیز کو ریپیٹ کر رہے ہیں کہ اب اسلام آباد میں پھر شال باری ہوگی، یہاں پہ یہ شال باری ہوگی، وہاں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ جب ایک دستخط دیتا ہے پھر اس کے بعد کچھ ٹائم، کچھ وقفہ دیتا ہے، پھر دیکھتا ہے کہ دیکھو یہ ابھی تک اس بات کو دیکھ کے سدھرے یا نہیں سدھرے، لیکن جب وہ پھر نہیں سدھرتے پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد پھر وہ ایسا کر دیتا ہے، اور وہ بڑا رحیم اور کریم ہے۔ لیکن ابھی بھی اس نے، میں کہتا ہوں جو کچھ کیا وہاں اسلام آباد میں، پھر بھی اس نے بڑا رحم کیا، بڑا کرم کیا، ورنہ جیسے لوگوں کو گاڑیوں کے شیشے ٹوٹے ہیں ویسے ایسے بہت کم واقعات میں نے دیکھے، پہلے بھی زندگی میں ایک دو واقعات ایسے دیکھے جب لوگ قتل کو کہتے تھے کہ قتل جب ہوتا ہے تو لال اندھیری آتی ہے، تو میں نے ایک دفعہ لال اندھیری دیکھی ہے، بالکل پورا آسمان لال ہو گیا تھا دن کے ٹائم، اور اندھیرا، اور ہوا بھی ایسی تھی کہ بہت زیادہ تیز نہیں تھی، لیکن بالکل لال جیسے آگ کی طرح سے پورا آسمان ہوتا ہے۔ یہ غالباً میرا خیال ہے کوئی 63-64 کی بات، کوئی شک نہیں، اس کے دور میں نے ایسی لال، بالکل آسمان لال دیکھا، زمین ساری لال دیکھی، اور ہوا بھی نہیں چل رہی تھی، لیکن کوئی پتہ نہیں۔ تو اس ٹائم لوگ کہتے تھے کہ کہیں جو ہے نا، یعنی بزرگ آدمیوں نے اس ٹائم کہا، جب ہم نے پوچھا کیا ہوا، ہم بھی تھے تو جوان، لیکن بہرحال مطلب ان چیزوں کا وہ نہیں تھا، تو انہوں نے کہا جی کہیں کوئی قتل ہو گیا ہے، یعنی اس ٹائم قتل کا اتنا خوف ہوتا تھا۔ اور اب ہمارے حکمران ماشاءاللہ روزانہ مرتے ہیں، روزانہ جیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ دن میں 100 دفعہ پیدا ہوتے ہیں، 100 دفعہ مرتے ہیں بچارے۔ اللہ ان کو خیر سے رکھے، اللہ ان کی حفاظت کرے، اللہ ان کو نیکی کی ہدایت دے۔ حسب اب اگر میں بات کروں میاں نواز شریف جی لندن چلے گئے ہیں، میاں نواز شریف دوبارہ ایکٹیو ہونے کا سوچ رہے ہیں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، وہ وہاں معاملات ان کے ٹھیک چل رہے ہیں، یہ کہیں آپس میں کوئی کیا دیکھ رہے ہیں ان کا مستقبل؟ دیکھیے بیٹا، میاں صاحب جو ہے نا 2-3 مہینے بڑے گمسم رہے تھے، تو اس کے بعد جب جناب زرداری صاحب کی طبیعت خراب ہوئی ہے تو میاں صاحب نے تھوڑے سے پر نکالنے شروع کیا کہ جناب میاں صاحب پھر باہر بھاگ گئے، ٹھیک ہے جی بات جی۔ اور رہا جہاں تک ہمارے نواز شریف صاحب کا، وہ تو بیچارہ ایک مطلب ایسے ہی ہے، ڈگی ڈگی بجانے والا بندہ ہے، اس کا جو مالک ہے جو اس کو نچاتا ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے اس کو نچانا آ رہا ہے ابھی۔ لیکن بہرحال میں تو یہی کہوں گا،
اگر ان کو خدا اور رسول یاد ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اگر میرے سے بھی کوئی ایسی کوتاہی ہو، میں بھی اللہ سے معافی مانگوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمارے اوپر رحم کرنا، کرم کرنا، اس ملک کے اوپر رحم کرنا۔ بہرحال اللہ تمہیں نیکی کی ہدایت دے اور اللہ تمہاری حفاظت کرے، اللہ تمہارے اوپر رحم کرے، کرم کرے اور تمہیں صحیح راہ مستقیم پہ چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں ناصر و عاطف مجید اور مرزا حاجی حسن بیگ صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ پائندہ باد، پائندہ باد، پائندہ باد۔